ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، خیبر پختونخوا کی جیل میں مزید تین خطرناک دہشت گردوں کو پھانسی دے دی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق خیبر پختونخوا کی جیل میں تین خطرناک دہشت گردوں کو پھانسی دی جا چکی ہے۔ پھانسی پر لٹکائے جانے والوں میں ساجد، بہرام شیر اور فضل غفار شامل ہیں۔ دہشت گردوں کا ٹرائل فوجی عدالت میں کیا گیا، جبکہ تینوں دہشت گردوں نے میجسٹریٹ کے سامنے اقرار جرم کیا تھا۔ تینوں دہشت گرد فورسز، شہریوں اور سکولوں پر حملے کرنے میں ملوث پائے گئے تھے۔